اس متاثر کن ویڈیو میں عزت مآب ریشی علم بردار سید گلزار صاحب کا جمعہ مبارک بیان سنیں۔ ان کے طاقتور پیغام اور منفرد نقطہ نظر کے ساتھ یہ بیان یقینی طور پر بلند اور روشن ہوگا۔ تلاش کر مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی، دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر، ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے۔
أخذ غبر أخذ أي بود ماريا أدين نور كريم ده كأي من أي مهلك ساتة يا ده يا سيدنا نور ده تاجر نفاق يا سيدنا نور ده ما تاجر نفاق إنسان مسح سوي ختم أنسى بقى كي تيجي هاي كذا بايت كذا هاي بايت كذا هاي بال كذا كذا بايت كذا بال هني كذا بايت كذا هو بوت كذا مسلمان ده زمان كذا مسلمان بايت كذا يعني آو تاندي سبايا كذا ساينر كذا يا كيا بو يا بني سوي هاي تو تماش قرآن شريف اسمه جواب سورة مايدا آية نبى ده بار بار كي آية كيا سورة مايدا كذا أكثر قوم يا رسول الله غنا غنا يم سوق كده غايو يم باقي باقي كده غايو سوق نگي جاي موري علي جاي غنا كده ما تنفع سورة مسجد مول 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 ده كده تكي جاي كده شراب كده شراب كده غلط كده غنا كده غايو يم غنا سوق كده كده غايو غنا يم كوستا حرام كده غايو غنا بس قرآن سورة مائدة آية نمبر 2 يا سب اصل ملک ہے قران کو لارا اے ذات کی کلا ذات کو کھٹ کھٹ سے جائے اصحاب سے جائے والے سے جائے مسلمان امن گالن مز گوس میں بوئی بار کام کر گالن مز گوس کا حشر کرے یار گالن مز گوس کا اخر حسد کا گزار شیطان أكثر من أن القرآن كلا را بيزار بيكلا را سيدم جوان ثاني كم مال بس كلا كلا را سورة مائدة آية نمبر 2 أكثر من أن القرآن كلا را يم كارتن كوي لاي يم سورة قصر كوي لاي يم بني زنان كون آيا بكرني لاي يم سن زاد دي كلا را بيجي يم حرام سكلا را بيجي يم حرام سكلا سيد آم مشكو قد آية سيدو أرم آية سارا شو خدا يسون كلا را فمن بعد هذا سوا فمن جارو بوليك سعيد هلا وسكوس بطل آرام جارو وسكوس بطل آرام غلام بطل سلا آخر من سعيد بس دباي نماسا كي خطر نار بلوي كرا خطر نار كبير را كرا خدا بنا هو اين كبير نا بلوي نار بلوي سعيد خدا سلا بس سعيد سو مجد محمد سعيد بوي يا سورة مائدة آية نمبر 2 اکثر لوگ جن کو ہم بلا ساری جوان ہیں بے انسان ساری کوئی ہیں بے انسان انسان ساری قرآن خان آج بس آج شب تو جس قرآن اور سب کو کچھ لا دیکھ سے ذات کی کیا حسد تو پتر اس کے نفع سا آخر سے سامنے کرے دیکھ سے حرام اس کو لا ان سے خطرنار برائی یہ کرا یعنی کبیرہ کر دیکھ کیا سورة مائدة آية نمبر 2 نبان يهين تربية يهين مولوي كيا يمچنائي من قرآن اس قائد میں شرقا يمچنائي من حرام میں شرقا خطرنار دوئے جن کرا خطرنار قدیر آئے انسان اور جیسے سورة کو مارے کیا من آئے جو تو گری کی گئی جو صحیح سہر گری کی گئی آم جوت گری کی آم قرآن پنی خطوا گئی آم قرآن لارو کرو زمین پر آسن پنی را آئی جن کے آپ کٹے پھول بھی جی گئی سنگو آپ جنگے بادر بینو سادی مون اہل بیت مون تو رائی کٹی رائی نے سوچ بھی شہدہ کہ تک رائی سورتت کو کو حرام خطوا وہ کہنے کون مسلمان تھے مجھے چھپنے کی ہم چلان مجھے کوئی نہیں چلان بنا سہی آم بنا سورہ مدثر ایک تمام یوں کا کھول لگا ایت بڑا میں نے زمین پر چل کے اور کھڑا کر جاتا میں نے زمین پر کر بھج کھڑا کر سو کھو کے حق ہو گیا اچھا دو کن کو کھو اچھا دو گناہ کر بچا برے کر بچا نہیں کی گناہ کی یا یس بھائی یس گناہ تو لایو ایں لوگ شیطان سن رہے یہ ذاتی میں تو فساد کو لے کر شیطان سن رہے ان حرام سن لایو میں شیطان سن رہے أنت بري، بري ملاير شيطان سبعة، مسلمان جوانو، سعيد مسلم سبعة، بيتا بيت، أو بيسا تركت من دش دش، بيتا محمد سبعة تيار، أكون بيت، بيت بيت غير سورة بيت بيت يا عبد الله بيت سبعة بيت من الله جزء، بيت بارك الله شيطان، أكثر شيطان سبعة، جامد،
حضرت عالم محمد رسول الله آخر جانا ما سمجھن ما نہیں آخر انسان کے پر آخر کچھ گیا حجیس ہم دھر جائیں کہ وہی کتاب طریق محمد رسول اللہ ایسا حجیس قرآن پہ یہ نگیوں کا حجیس قدر روم سمجھے گا ولی اور سوکی اور روم سمجھے گا کہ برائی طلبہ بچے تاویس ولی آئی کتی آئی اولی آئی الحبر آر یہ الحبر کی سبابا یاد سبایت مصر رسول کریم يشهد بابا سبحان الله يا بس محمد قول خلاص اب تم زياد پر امان جمعي سے تو ہم جت پار میں سمیر پار میں وجود پار میں بلال رہبر ہی نے تو قران ہی سمجھا بلال رہبر کا رنگ تو کچھ لا سی جو کام حق اور رہ گئی طریق کے رسول کا رہبر گیا جو تک اللہ سے ارادہ کرنے والوں اس خبر انو وہ مجد سن حاضر اس کے بات پائی ہے اس کو نہیں تو مانے تاوی ان کا شفائی اتنا شفائی کرمت سورہ مائدہ آئیت میں کہا کہا تھا اس پر شیعہ تاں سے جہرہ سورہ خدا آئیت میں بتائی ان کا جالا ہے سورہ جوری ساتھ میں بتائی تو پہلے جو میں رون آپ کو کہنے نہ تھا سورہ خدا آئیت میں آدھے میں جوری جہاں سے آپ کو اس رکھ جیسے میں بتائی سے بھائی وعدہ ہی وقت اہدہ ہی وقت عین العلمہ مناظ باہر پر جو جانی کھٹ کر کہ ان اس طریق دست پر عین العلم فات اس وقت آپ ہم سے نون دل کے تیار کے سکتا ہے زمان کے خدا ہے صفائیت کرتے ہیں مرسل بیتی شاہ جو پائیت سمجھ پائیت کوئی یا مدر کیوں تے اشار قرآن میرے پر تے صفائیت کوئی تو تے بھی وہی کالو پاس بنا رہے مدر کیوں تے اشار کی شاہ کو حدیث آئی صفائیت نہیں اس بائیت نے بھی سکتا ہے تو ان سلائم کیا ہے تو ان اس آیام اس آئیت کو کرائے مسلمان کا ایسا مدر کرائے یا پر شاہ کو حدیث قرآن کا عملی ہوا پیتا قریبا ان اس راہ پر یہ ایتا قریبا مجھ سے نا بھی ہوتا ان سے کہا بھی ہوتا ان کھڑا ان سے توہان وہ دوسر نظر عالم ہوتا وجی صوبی یہ تے بیٹا جاوہ ہر اسلام وہ تمہارا بھائیت تو سنی تیرے تو مقدر نور کے بھائیت محمد آج جو تعالیٰ کرتا ہے شیطان سے شیطان جنب کی ارزیار کے چپور پتے نا نا تو امن دینی ہوں تو یہ کو امن ہے امن کے سونے دل سنو سنو موجود سنو یہ بھائیت چکاری ہے مانگو سائنے مزمو کے نشی ماں بھارت سمدائی نشی ماں کونشی مسلمان قرآن یا حجیس کا کونشی مسلمان نبی رسول جو ہے آیت سورہ سورہ خطا آیت کرتا یا سوئی وہ جو اس عدد پر تحسن پائل کر مگر میں اس دور آپ کو تین آدھر وہ بیس و تھوڑے آدھر آلو بیٹھا بائیت کر میں اس قرآن اس آیت حجم پر عمل کر رہے علم العلم علم التائر مجھے سوچو مجھے سکو بھی سبائی لیکن یہ سورہ اعلام اس آیت پر اندار جی وہ میانی آیت اس جانت کو تم سے زر تم سے قل تم سے قل اور ان سے شیطان سنبائی مو میانی آجو جاگر کو تنزل زیر اکر اکر امت سے شیطان سے بھائی امت سے آنی کئی نسکی آئی دسل کن کو جاگر جس کو نگے گا پاندت رو اسر رو رو ام نماز رو رو روز رکھائی زگا جس قرآن پڑھے قرآن پڑھ کرنا آمد ام حدیث پڑھ کرنا آمد ام انی رائی دے ام کو آئی دسل جاگر فرماوان امت سے زیر اکر اکر امت سے آنی کئی نسکی خدا اللہ یس یس اس قرآن گھومنا یس یس اس مجھے بھائیت ہی شاید بھائیت سے میں آئیتن سے بھائیت سے میں تاریخ کے رسول سے لیکن آئیتن انکار کو اچھاؤں میں بھائیت کی مجھے اشار دے وقت سمجھو قرآن کیا قرآن کیا آئیتن انکار کو قرآن سمجھو بھائیت کر یہ دس گئے آرام نمان صاحبوں نے ابھی یہ تاہیر کوئی امکان کی دس آمین درس کلی میں یہ دیکھ پڑے شیطان کو نلائے گا کلی میں درس مزدر چکے سے خدا سے قرآن بھائیت شیم آئی نام علمداری کرنے سے کرم دھکتوں لسکا سنجھا جن کس حال ذکر حق پر سے اپنے تال دل اچھ بائیت سے جائے گے تاری دل یہ شیئے ایڈائی محمد رسول اللہ یا آئی بائیت تو سوئی حسین حسین آمنی بائی آئی نالو ایمان بائی دل کے مسلمان در زبان در زبان کچھنو جس کو نہیں لگا یا ای بھائی تو جہاں دیکھ سنتا ہے میں اپنے دادوں میں سبس میں انا بکر جائے خاجہ مجھے چس دیا کون کچھ بھائی کیا گئے تو میں بینے مجھے اگر کچھ لے ہو تو ہم کھنے کو اٹھ گز دیو شاہ
اگر ہم پائی بول پوائی آج سے یہ بنے انسان سوئی دلیل سمجھے سکون مسلم ساری چمرائی کیا کیا ہوگا ہے اسلام ہم کو ساری چمرائی ہے اسلام ہم کو ہے تو فالا تو اور چمہ امن روز کے اوپر عمل کر عمل وہ جو سر نہتری کے سوچو رابر کو تو گوش مان کو سوچو کوشش کرا میں کو تو نہ تو فالا بابا یہ بھائی اثر سانی کو مارتا یہ بھائی کیسے حاصل کرے بھائی بھائی لا سورہ ابراہیم آیت نمبر 2 کا تو کل میں تو نور زمین اندر وہ زمین ہے اس کو ہمیں مثال ہونا یا تو درجتا ہمیں نور زمین اندر ان شاء اللہ آسمان اندر اس میں ہے اسے کام دیوان قال کہہ دی کر لا الہ الا اللہ خدا اس پر کا بابو حضرت مہاجر منش جدائے خدا کے دار رسول اما یہ زمین کو سی سورہ منافق آیت نمبر 3 ہے کیا مصطفی یہ تو تاج أنا أقول لك آسان شاید عربی بول قبر ہے اس نشہ ہے اس کا سوچ نشہ تھا یہ قران پڑھ لے اس کی سمجھی اپ نے اللہ نشہ کیا یہ اپ نے سمجھی قران کیا جو رہا سوری ہم تو خدا ساری جہاں مول عالم سے سوری ہم تو خدا ساری جہاں مول بول مہربان تو رحمت کو تو بہت زیادہ تو مول اپ کو سمجھ عالم سے پورا سوری آج اپ نے فرمایا سوری منا عالم جو کوٹ پر بہت سمجھ سوري حبك خدا صاحب يا هم مول بول نے ہر بات سلام ہو تو وہ جگہ تو بول او چھ چھوڑی بات کر سجن کا ہم نہ جی سجن کا خان کا سجن کا استا سجن ارب اجم عالم تے شریف پڑھا نا کیا سوری امام پہ پڑھتا تو کلی پڑھتا بھائی کا پر اپ کو جو کہ دبر کی چھوڑی بات کر لب تے پور سنا سورت پس کے حرام ہو سی جواب لب تے پور سی حوال لب تے حکم حق کا جب کہیں یہ رب نہ اور بنا دسا یہ تو بنا عالم کے شریف کو شریف والی بات کر رہا ہے عرب اجب جی عالم کے شریف کو نہیں صاحب اس نے مفت کا ہم بنی ہے مول کی ہے شاہد ہے ہر بھی ہے جانتے ہیں کافی ہے ساری عالم کے آپ کو تو پتہ چل کے یہ بات کر افسوس تمام ہو کر لائی تاب گئی وجہ قبر گئی تراڑی دیکھے جس ونی اپنے مر کر آپ پٹھو کیوں نہیں عباد کرا یہ پر کرے سور حرام دھوا کوئی آیان ایسا لگے اس کے آجے میں شروع بنا واپس کیا بات ایسا جتنے کی تک آرم آگے نہ جواب ایسا تو آجے اس پر پاس اس کے آجے پتا واپس جواب بسو چونی عباد کرا یہ پر کرے بنا کرا سور جواب حرام جواب اس کے آجے پتا واپس جواب دس چھینے میں سری بھائی جو کرا شیطان سے نپاس بوت کون نیا پڑے ہیں کیا سورہ انعام شریف کے مائل پر بھی بس بوت کلا تے اس کوئی نہیں سکیو آسمان پر دو بس تو ہمیں بس کو مت بس سنا بس تو مشکو مت کے اپن سورہ کا حرام سامان مشکو مشکا تو دیکھو سالوں کے چہرے پر بس کیوں نہیں آواز کر وہ یہ نمون بچے چوان نماز کے اپ اگے سب تاج نماز پر نماز پر سنو کا اور حرام کا اور کلا کا اور کوئی نہ اگے کر آئیں نہ تے اس نے علم تے صحیح اپ یہ سر ہبر نہیں سوئی جائے یہ عالم دے لیے سوئی جائے ہبر گئی کر سوئی بچے کیوں نماز کرا بے کو کوئی گلا پتہ کو کرا واپس ان کے اج کو ان اس کے اج میں نہیں بنا یا انتہا وہی حضرت امام حسین حسین علیہ السلام علیہ کیا حق کی بھائی تو حسین حسین کی بھائی تو ہے کیا ہوتا سوال کوئی حسین کی بھائی تو کوئی نہیں تھی سامنے تک سے یوسف تھا خراب ہو رہا تو بچی زندہ حسین کی سامنے تک اس مستقبل ہمارا کو تو کیا کر عالم تو شیخ سے دیگر مانی اچھا کو نہیں کر ساری سمجھت پہ ہم لڑے کر ساری سمجھت پہ جس کو آپ کو ہم جوانے بات کرا نبر کہیں کہ بزرور ہمیں کیا بات کرتا نبر کہیں بھر کے بات ہم کہیں ہم کیا بات کرتا
اجل سوره مو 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 اج